बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में पहले अरशद शरीफ की इस वाक़े के बाद वीडियो आ गई है अरशद शरीफ की गाड़ी की, कुछ स्टिल्स हैं, मुझे उन पर बात करनी है। मैंने कुछ ऐसे लोगों से जो तफ्तीश के मामलात को डील करते हैं, इनको समझते हैं, जो शवाहिद को जांचते हैं, उनसे इस सिलसिले में बात की, उनको ये तस्वीरें, ये वीडियो भेजी और जो मेरे कुछ सवालात थे वो सवालात उन तक मैंने पहुंचाए। उन्होंने जो जवाब दिया है वो मैं आपके सामने रखूंगा। ये बहुत अहम है कि हम इसका जायजा लें। सबसे पहले अरशद शरीफ की जो गाड़ी की वीडियो आ गई है, इस वीडियो को देखिए आप, तो आपको नजर ही आएगा कि ये वीडियो गाड़ी की लेफ्ट साइड से बनाई गई है। ये एक राइट हैंड ड्रिवन गाड़ी है और अरशद शरीफ पैसेंजर सीट पर थे। फ्रंट पैसेंजर सीट पर अरशद शरीफ हमें नजर आ रहे हैं, गाड़ी की लेफ्ट साइड, यानी यहां से दरवाजा खोल के अरशद शरीफ उतरते, ये गाड़ी की लेफ्ट साइड है। तो आपको यहां गोली का निशान नजर नहीं आ रहा, यहां आपको कोई निशान नजर नहीं आ रहा, यहां आपको सब ठीक नजर आ रहा है। अब इस साइड की वीडियो सामने आई है, जबकि दूसरी जानिब की और गाड़ी की बैक की तस्वीर सामने आई है। वीडियो में आपको नजर आ रहा है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आ जाइए इन स्टिल्स पर जो जारी किए गए हैं। इन स्टिल्स में क्या नजर आ रहा है? इनमें नजर यह आ रहा है कि गाड़ी की बैक पर, गाड़ी की पिछली स्क्रीन पर, शीशे पर दो सुराखें, वहां से गोलियां अंदर दाखिल हुई हैं। गाड़ी की जो राइट साइड है वहां पर अगला पहिया वो गायब है और वहां पर आपको रिम तो नजर आ रहा है, पहिया गायब है। और आपको नजर आ रहा है कि गाड़ी की राइट साइड पर जो ड्राइवर्स साइड है वहां पर पिछले दरवाजे की जहां गोलाई है इस लैंड क्रूजर V8 की, वहां भी गोली का निशान है। तो यहां गोली चलाई गई है। अब गौर कीजिए कि जो ड्राइवर साइड है यहां गोली चलाई गई है। ड्राइवर साइड का जो रेयर बम्पर है उसमें बिल्कुल पिछले हिस्से में ये भी गोली से फटा है, चोट लगने से गाड़ी को हिट हुआ है उससे फटा है, लेकिन ये भी डैमेज्ड है। और अरशद शरीफ को आपको नजर आ रहा है कि जिस तरह से उनकी जो तस्वीरें, दो तस्वीरें वायरल हो रही हैं, एक जिसमें गालिबन यहां से गोली लगी और यहां दरमियान में से इस जगह से निकल गई, लहूलुहान अरशद शरीफ हमें नजर आ रहे, उसको देखें। और फिर उसके बाद आप दरमियान में कंसोल एरिया देखें तो यहां ब्लड है, फ्रंट पैसेंजर सीट पर हल्का सा ब्लड है। अरशद शरीफ लहूलुहान है, लेकिन गाड़ी में ड्राइवर नहीं है। अब गाड़ी में ड्राइवर नहीं है, मैंने लोगों से बात की, उन्होंने कहा अगर गाड़ी की राइट साइड पे गोलियां चलाई गई हैं तो फिर ड्राइवर सीट पे खून ज्यादा होना चाहिए था, ड्राइवर को गाड़ी में इंजर्ड होना चाहिए था, ये तस्वीरें आनी चाहिए थी, लेकिन ड्राइवर को गोली नहीं लगी है, ये भी रिपोर्ट हो रहा है। तो ये कैसे हुआ है? इसका मतलब यह है कि ड्राइवर को गाड़ी से उतार लिया गया, गाड़ी रोक दी गई। ये चेस करके चलती गाड़ी पर गोलियां नहीं चलाई गई, क्योंकि अगर चेस करके पीछे से चलती गाड़ी पर गोलियां मारी जाएंगी और अगर टायर को भी निशाना बनाया जाएगा तो वो पिछला टायर है, वो अगला टायर नहीं हो सकता। तो ये जिस तरह से मारा गया है, गालिबन ये हुआ कि ड्राइवर को उतार लिया गया, फ्रंट पैसेंजर सीट पर बैठे शख्स को उतार लिया गया, उसे बजोर ताकत उतारा, रोका बाहर, फिर अरशद को निशाना बनाया गया, उसे इंगेज किया गया। कोई पीछे आया और उसने, जब अरशद इस तरफ देख रहे हैं, कहीं देख रहे हैं, और पीछे से गोली मारी गई, यहां से दाखिल होकर यहां से निकली है, तब ये किया गया है। लेकिन ड्राइवर गाड़ी में नहीं था। ये एक्सपर्ट ओपिनियन है। इन तस्वीरों को, इस वीडियो को देखने के बाद ये एक्सपर्ट ओपिनियन है। मैंने उनसे कहा कि मैं आपको वीडियो पे रिकॉर्ड कर लूँ, आपका नाम बता दूँ, आपकी डिटेल्स बता दूँ। उन्होंने कहा नहीं, मैं इस पर कोई राय ऑन कैमरा नहीं देना चाहता, लेकिन ड्राइवर को उनकी राय में उतार के ये कार्रवाई की गई है। ये बहुत सीरियस है। ये जो ड्राइवर हैं खुर्रम अहमद, इनका अकाउंट सामने आना बहुत ज़रूरी है। आई विटनेस अकाउंट है, ये वहाँ पर मौजूद थे और कहाँ थे, कहाँ जा रहे थे, क्या कर रहे थे, क्यों थे इस जगह पर, ये सब कुछ सामने आना बहुत ज़रूरी है। अहम तरीन सवालात हैं ये, इनका जवाब आना चाहिए। इसके बाद मैं आपसे अर्ज करूं, आज़म नज़ीर तारड़ साहब का, वफाकी वज़ीर क़ानून, उनका इस्तीफ़ा सामने आ गया है। ये इस वीडियो की दूसरी खबर है, लेकिन उस पर जाने से पहले मैं आपको बता दूं, अरशद शरीफ जो हैं वो अब हमारे दरमियान होंगे कुछ। ये जो रात आएगी इसमें किसी वक्त 1, 1:30, 2 बजे के दरमियान अपनी वालदा तक उनका जसद खाकी जो है वो पहुंचा दिया जाएगा। अल्लाह ताला उन्हें सब्र दे। अल्लाह ताला अरशद शरीफ के तमाम लवाहिकीन को, दोस्तों को, उनके बच्चों को, उनकी औलाद को सब्र दे।
تو اعظم نذیر تارڑ صاحب کا استعفیٰ آ گیا. اعظم نذیر تارڑ صاحب نے استعفے میں لکھا ہے کہ میں پرسنل ریزنز کی بنیاد پہ استعفیٰ دے رہا ہوں. شہباز شریف صاحب کے ساتھ کام کیا, بڑا اچھا لگا, بڑے قابل آدمی ہیں, شکریہ مجھے موقع دینے کا, میں استعفیٰ دے رہا ہوں. یہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کو 7ویں مہینے میں استعفیٰ دے دیا ہے. اب یہ جو استعفیٰ ہے یہ کس کا ہے؟ یہ اس شخص کا ہے جس کے لیے 28 جولائی کو مریم نواز نے ٹویٹ کیا تھا اور کہا تھا ہیرو آف دا ڈے. کیا ہوا تھا اس موقع پر؟ ہوا یہ تھا اس موقع پر کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب, ان کے ساتھ اشتر اوصاف صاحب اور جو ججز کی تعیناتی میں عدالت عظمیٰ کا پینل ہے وہاں سے ایک اختلاف پیدا ہوا اور اس اختلاف کے نتیجے میں مؤخر ہو گیا اجلاس اور تعیناتی نہیں ہو سکی. پھر خطوط سامنے آئے جیسے ہمیشہ سامنے آتے ہیں, اور پھر سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس آف پاکستان کی ہدایت پر آڈیو جاری کی گئی. کیونکہ ہوا یہ کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے, اشتر اوصاف صاحب نے جو عطا بندیال صاحب کی چیف جسٹس کی رائے ہے اس کے خلاف ووٹ دیا. مریم نے کہا ہیرو آف دا ڈے. مریم کو یہ سب کچھ کیوں کرنے کی ضرورت پیش آئی؟ کیونکہ یہ لوگ چاہ رہے تھے کہ فل کورٹ بینچ عدالت عظمیٰ کا وہ سنے, ڈیپٹی اسپیکر دوست مزاری کی رولنگ کا معاملہ, اور یہ لوگ لڑ رہے تھے کہ حمزہ کی حکومت جو ہے وہ عدالتی فیصلے کے ذریعے گرائی گئی ہے, یہ عدالتی وزیر اعلیٰ ہے. ایسا ہوا نہیں تھا, لیکن یہ لوگ اڑے ہوئے تھے. مریم نے ہیرو آف دا ڈے کہا تھا. اب کیا ہوا ہے؟ اب چینج یہ ہے کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اور اٹارنی جنرل اشتر اوصاف صاحب نے ووٹ دے دیا ہے عمر عطا بندیال صاحب کی رائے سے ملتا جلتا. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور اختلاف رکھنے والے, ان کی رائے مسترد ہو گئی کثرت رائے کی بنیاد پر. جو سینیورٹی کا پرنسپل مسلم لیگ نون بھی کہہ رہی تھی وہ ایک طرف ہو گیا اور یہ تعیناتی ہونے جا رہی ہے. اب اس تعیناتی کا, اس فیصلے کا, اور ہیرو آف دا ڈے مریم نواز شریف کے, میاں نواز شریف کے, اعظم نذیر تارڑ, ان کا بھی ووٹ دے دینا. اس پر بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ قدر ڈیل ہے. اب دو چیزیں جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا اس سچویشن کو آپ کو ایکسپلین کرنے کے بعد. دیکھیے, ایک تو خبر ہے, اب میں نے پہلے بھی آپ سے کہا, میں بار بار کہہ رہا ہوں, ہم میں سے ہر شخص ارشد شریف نہیں ہوتا جو خبر پوری طرح سے کھول کر آپ کے سامنے بیان کر دے, اتنی ہمت رکھتا ہو. میں اتنا باہمت نہیں ہوں, ہم میں سے بہت سے لوگ نہیں ہیں, ہم اشاروں میں بات کر لیتے ہیں. تو ایک تو خبر ہے جو ہمارے سامنے اگلے کچھ 10 دن کے درمیان آ جائے گی, اور یہ خبر بہت اہم ہے, موجودہ صورتحال سے جڑی, جس پر پورا ملک بات کر رہا ہے ارشد شریف کی شہادت سے پہلے بھی. تو اس صورتحال سے جڑی ہوئی خبر ہے, اور اس کے نتیجے میں ہمیں ممکنہ طور پر معاملہ کچھ آگے جاتا ہوا نظر آئے. یہ اہم ترین شخصیات کا اہم ترین معاملہ ہے, پاکستان کا اہم ترین معاملہ ہے. یہ معاملہ ہمیں آگے جاتا ہوا نظر آئے, کیونکہ بتایا جائے گا عدالت عظمیٰ کو کہ جب یہ ہونے جا رہا تھا اصل میں تب, اب سے کچھ 3 سال پہلے, تو اس وقت کچھ 3-3.5 مہینے جو ہیں وہ نظر انداز ہو گئے تھے. وہ نظر انداز ہونے والے 3-3.5 مہینے جو ہیں وہ کنسیڈر کیے جائیں. تو اس سلسلے میں ایک درخواست آ سکتی ہے اور یہ خبر بھی آ سکتی ہے. ایک بات. دوسرا معاملہ جو ہے وہ اعظم نذیر تارڑ کے استعفے کے حوالے سے ایک خبر اور آ رہی ہے. وہ خبر یہ ہے کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے, یہ جو آسماں جہانگیر کانفرنس لاہور میں ہوئی, وہاں پر نعرے لگائے گئے پاک فوج کے خلاف, شہیدوں کی خون کی شان میں گستاخی کی گئی. وہاں یہ نعرے لگائے گئے. بلاول بھٹو زرداری بھی موجود تھے, اعظم نذیر تارڑ بھی موجود تھے. یہ اس سچویشن کو مکمل طور پر انجوائے کرتے تھے, انہوں نے روکا بھی نہیں. اور ورنہ بات کر سکتے تھے, روک سکتے تھے, منظور پشتین سے کہہ سکتے تھے کہ نعرے مت لگواؤ, روکو, ہم حکومت اس طرح پر یہاں پر موجود ہیں, روکو اس کو, یہ غلط ہے. لیکن نہیں روکا گیا, اور نہ روک کر پھر یہ پتہ چل رہا ہے کہ بہت شدید رد عمل آیا. اس رد عمل کو میاں نواز شریف, مریم نواز شریف, میاں شہباز شریف قطعاً برداشت نہیں کر پائے, اور یہ اس رد عمل کا نتیجہ ہے کہ اعظم نذیر تارڑ کو اپنی وزارت سے مستعفی ہونا پڑا ہے, ہاتھ دھونا پڑے ہیں, اور یہ استعفیٰ دیا نہیں گیا. جو استعفے میں کہا گیا کہ میں ذاتی وجوہات کی بنیاد پر استعفیٰ دے رہا ہوں, یہ استعفیٰ دیا نہیں گیا. یہ استعفیٰ دینے کا حکم آیا اور اس کے بعد استعفیٰ لیا گیا ہے, اور یہ استعفیٰ جو ہے وہ منظور بھی ہو جائے گا. اس استعفے کے معاملے میں آپ کو شاید یہ خبر بھی نہ ملے کہ ٹھیک ہے کام جاری رکھیں آگے تک, یہ ایسا بھی ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. یہ استعفیٰ منظور ہو جائے گا. تو بہت اہم ہے اور یہ کام ہونے جا رہا ہے, یہ ہو جائے گا, بہت زیادہ وقت نہیں لگے گا ہمارے سامنے. دونوں چیزیں اس کی بنیاد قرار دی جا رہی ہیں.
ایک مریم کا میاں نواز شریف کا رویہ، ان کے اپنے جو کارکن ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ سودا کیا ہے میاں نواز شریف نے اور باقی لوگوں نے، سودا کیا ہے۔ یہ لوگ تو کہتے تھے 3 ججز، یہ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر حملہ کرتے تھے، یہ کہتے تھے کہ 3 ججز، من خیال ججز، ہم خیال ججز، ہم خیال بینچ، یہ تمام باتیں یہ لوگ کر رہے تھے۔ لیکن اب یہ لوگ اس کے بالکل خلاف خود ووٹ دے چکے ہیں۔ تو کیا بدلا ہے، کیوں بدلا ہے، اور بدلنے کا فائدہ کیا ہے، یہ ہمیں کچھ دن میں نظر آئے گا، کیونکہ کسی کو واپس آنا بھی ہے۔ تو کوئی تابوت میں آ رہا ہے بغیر ڈیل کیے، اور کوئی آئے گا معاملات طے کرنے کے بعد۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔